ایک کتابیں سکول شروع ہو گئے لیکن کتابیں نہیں ہیں دکانوں کے اوپر کتابیں اپلبدھی نہیں ہیں ایک کتاب ایلیگیشن کر رہا ہوں ڈپلیکیٹ سکول ایجوکیشن بورڈ کی مارکٹ کے اندر بک رہی ہے وہ بھی آپ کو دکھانے کا پریاس کروں گا لیکن گنڈا گردی پڑی ہوئی ہے 750 روپے کا ہے اس کے ساتھ اپنی کتابیں لگا کر کے اس کو 4000 میں بیچا جا رہا ہے اور کوئی دھیان دینے کا پریاس نہیں کر رہا گنڈا گردی سکول کا سیشن سٹارٹ کتابیں دکانوں پر نہیں سکولوں میں نہیں تو بچے پڑھائی کیا کریں گے ایک بڑا پرشن چنہ کھڑا ہو گیا ہے اس لیے میں مانگ کرنے کا پریاس کرنا چاہتا ہوں جو دکاندار گنڈا گردی کر رہے ہیں جو ایک ایک سیٹ کے نومی کا سیٹ 4000 روپے کا مارکٹ کے اندر اپلبدھ ہے اور مارکٹ کے اندر بلیک چل رہا ہے کیونکہ کتابوں کی کمی ہے اور کوئی پورنتا سکول ایجوکیشن بورڈ کے چیئرمین سے کہنا چاہتا ہوں شری مان جی آپ سے ونمر پرارتھنا ہے کاروائی کرو اور ان سکولوں کو بند کرو جو بلیک کرنے کا پریاس کرنا چاہتے ہیں جو کتابیں اپلبدھ نہیں ہیں چوری چوری بیچ رہے ہیں اس لیے آپ نے سیشن لگا دیا بچے پڑھائی کہاں سے کریں گے کتابیں ہی نہیں ہیں اس لیے مانگ کرنا چاہتا ہوں سارے سندھرب کے اندر یہ جو لوٹ خسوٹ چل رہی ہے چوری چل رہی ہے گنڈا گردی چل رہی ہے ابھی بھاوک کیا کرے ارے ایڈمیشن فیس کہتے ہیں ایڈمیشن فیس بند ہو گئی اس نے اس کا نام رکھ لیا کوئی اور وہ والی فیس دے دو اینول چارجز رکھ دیے جب اینول چارجز رکھ لیے ایڈمیشن فیس بند ہو گئی 16000 روپیہ کون دے گا بھائی اسکولوں کے اندر پھر آپ کی جو کمیٹی بنی ہے اس کو کون دیکھنے کا پریاس کرے گا وہ کمیٹی اسی کمرے کے اندر بیٹھی ہوئی ہے دراتل پر باہر آؤ نہیں تو اس کمیٹی کا گھراؤ کروں گا چھوڑنے والا نہیں ہوں اس لیے چیئرمین سکول ایجوکیشن بورڈ اچھے ویکتی ہیں ڈائریکٹر شریمان ایجوکیشن ڈائریکٹر بڑے اچھے آدمی ہیں لیکن اپنی ٹیم باہر نہیں نکال رہے ٹیم سکولوں کے اندر نہیں جاری ٹیم دکانوں کے اوپر نہیں جاری ہے گنڈا گردی بھرشٹاچاری کرنے والوں کو پکڑ نہیں رہی ہے اس لیے مانگ کرنا چاہتا ہوں جی ان کو سیدھا پکڑو ان کو اندر کرو ان کی رجسٹریشن رد کرو ایک قدم آپ نے اچھا اٹھایا کہ آگے ہوتے تھا 8 لوگوں کے پاس 4 لوگوں کے پاس اس بار آپ نے 50 لوگوں کو لائسنس دے دیے تم بھی دکانیں کھولو لیکن بھیا کتابیں ہی نہیں ہیں دکانیں کھولنے کا فائدہ کیا ہوا اس لیے مانگ کر رہا ہوں کہ گنڈا گردی بند کرو انتھا پیرنٹس باہر آئیں گے اور پھر اوپر اللہ نیچے جلا آپ کا کوئی پرشن ہے تو کرو کتابوں کے اوپر